اجتماع سبيل سبا سرغال شيخ بالفرمة عامين سمع مغرب میں منقبتی خلندریہ پڑھنے سے پہلے آپ تمام حضرات ایک مرتبہ درد پاک کا نظرانہ پیش نہیں پڑھیے بلندا سے اللہ محسن اللہ سے دیا تیرے در کا میں گدا ہوں میرے پیر لاج رکھنا میرے پیر لاج رکھنا تیرے در کا میں گدا ہوں میرے پیر لاج رکھنا میں تیرا ہوں میں تیرا ہوں میں تیرا ہوں میں تیرا Yeah.
سبحان اللہ سبحان اللہ.